आप लोगों से हाथ जोड़ के निवेदन है कि वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप लोगों के सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है। सो गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब। कोई कौम अपने गले में गुलामी का तोक शौक से पहन लेती है तो फिर वो मज़ाहमत के बजाय तकदीर परस्ती का शिकार हो जाती है। जर्मनी जो आज दुनिया की एक बड़ी मईशत है, 1947 में जब पाकिस्तान का क़याम अमल में आया तो आपको पता है उस वक्त जर्मनी अपनी तारीख के बदतरीन दौर से गुजर रहा था। दूसरी जंग अज़ीम ख़त्म हो चुकी थी। हिटलर खुदकुशी कर चुका था और 75 लाख के करीब जर्मन अवाम मौत के आगोश में जा चुके थे। जर्मनी की फ़ौज का तकरीबन आप समझ लें कि खात्मा हो चुका था और उसके 114 छोटे बड़े शहर तबाह हो चुके थे। मुल्क की 20% इमारतें मुकम्मल तौर पर खाक हो गई थीं। ज़र्रात की अगर मैं बात करूँ तो ज़र्रात 65% कम हो गई थी। बिजली बंद थी, सड़कें तबाह हाल थीं, बंदरगाहें नाकाबिल इस्तेमाल हो चुकी थी, इंडस्ट्री का बुरा हाल था, करेंसी भी ख़त्म हो चुकी थी। ख़रीदो फ़रोख्त के लिए लोग बाटर सिस्टम पर मजबूर हो चुके थे। जिस ज़माने में करेंसी या सोने चांदी जैसी कीमती धातों का इस्तेमाल वजूद में नहीं आया, तब तिजारत और लेन देन के लिए लोग चीज़ के बदले चीज़ बतौर रकम देते थे। यानी अगर किसी ने कोई चीज़ ख़रीदनी है तो उसकी कीमत कोई इंसान, जानवर या कोई और चीज़ होती थी जिसे बाटर सिस्टम कहा जाता था। अच्छा, दूसरी जंग अज़ीम के बाद जर्मनी की हालत ये हो गई कि वहाँ लोगों की जो ज़िंदगी है, लोग ज़िंदगी गुजारने के लिए बाटर सिस्टम का सहारा लेना पड़ गया उन्हें। जर्मनी 2 हिस्सों में तकसीम हो गया। 1945 से 1955 तक 10 साल जर्मनी के 1 करोड़ 40 लाख अफराद कैंपों में पनाह गुज़ीर रहे। और 1962 की अगर मैं बात करूं तो 1962 तक जर्मनी अमरीकी इमदाद पर चलने वाला दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क था। दुनिया के 14 ममालिक उस वक्त जर्मनी को इमदाद दे रहे थे। और आपको पता है, आप हैरान होंगे, उन इमदाद फराहम करने वाले ममालिक में हमारा पाकिस्तान भी शामिल था। यानी पाकिस्तान इमदाद देने वाले ममालिक में शामिल था किसी वक्त में, किसी दौर में। अयूब खान साहब के दौर में पाकिस्तान ने जर्मनी को 20 साल के लिए 12 करोड़ रुपए कर्ज दिया था। जर्मन चांसलर ने इस मेहरबानी पर हुकूमत पाकिस्तान का बाकायदा शुक्रिया अदा भी किया था। अच्छा, 60 की दहाई तक जर्मनी की हालत ये थी कि जर्मन हुकूमत ने पाकिस्तान से 10,000 हुनरमंद मांगे और ये था, आप कह लें कि निस्फ दहाई पहले के जर्मनी का अहवाल। अब आज के जर्मनी की बात कर लेते हैं। आज का जर्मनी दुनिया की 4थी बड़ी मईशत है और आज का पाकिस्तान, जिसका शुमार दुनिया की 30 बड़ी मईशतों में भी नहीं होता है। जर्मनी का जीडीपी अगर मैं बात करूं तो 3000 बिलियन डॉलर से ज़ायद है और अगर पाकिस्तान की जीडीपी की बात करूं तो इसके आधे का आधा भी नहीं है। जर्मनी की जो एनुअल एक्सपोर्ट्स हैं 2000 अरब डॉलर से ज़ायद हैं, जबकि पाकिस्तान के एक्सपोर्ट्स की बात करूँ तो 100 अरब डॉलर भी नहीं है। जर्मनी के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स 200 बिलियन डॉलर से ज़ायद हैं और पाकिस्तान के 50 अरब डॉलर से भी कम है। ये वो जर्मनी है जिससे कभी पाकिस्तान ने कर्जा दिया था। जर्मनी जो तकरीबन ख़त्म हो चुका था, उसने खुद सालों लगाकर दोबारा खुद को उठाया। तरक्की याफ्ता ममालिक की तारीख अगर आप देखें तो ये आपको मालूम होगा कि वो पहले ज़बू हाली का शिकार थे और आहिस्ता आहिस्ता तरक्की की सीढ़ियाँ चढ़ने लगे। अब तुर्की को देख लें। तुर्की पहले कर्जा लेता था, आज कर्जा देने की पोजीशन में है। जापान को देख लें, एटम बम के हमलों के बाद खंडर बन चुका था, आज जदीद तरीन मुल्क है। अच्छा, जर्मनी की जो दास्तान है, ये जो मैंने अभी आपको पढ़कर सुनाई, नीम मुर्दा हालत हो चुकी थी, आज एक ताकतवर मईशत है। ये वो रियासतें हैं जो माजी में जिनका शुमार आप कह लें कि कमज़ोर और नाकाम रियासतों के तौर पर होता था, लेकिन आज ये ममालिक आप सोचिए कि मजबूत तरीन ममालिक की लिस्ट में आ गए हैं, मुआशरती एतबार से भी और मुआशरती एतबार से भी। लेकिन हमारे मुल्क की तारीख अगर हम देखें तो पता ही चलेगा कि इसका माजी हाल से बेहतर था। हैरानी की बात है ना कि लोग तरक्की करते हैं, हम पहले बेहतर थे माजी में और अब हाल देख लें तो पहले जैसी पोजीशन हमारी नहीं है। और ये यकीनी तौर पे अजीबो गरीब सी बात है, लेकिन हकीकत है, हकीकत, और हकीकत से मुंह नहीं मोड़ा जा सकता। पाकिस्तान का माजी पाकिस्तान के हाल से बेहतर दिखाई देता है। किसी आम आदमी से बात करें आप, उसके पास माजी की हसीन यादें होंगी और अफसोस के साथ कहूँगी कि हाल की तलखियाँ होंगी। रियासत अपनी कौम के किरदार के बायस उरूज पर जाती है और ज़वाल का शिकार भी होती है। मैंने प्रोग्राम के आगाज़ में भी कहा, जर्मनी जैसे ममालिक की तरक्की का राज उनकी जमहूरियत और हुक्मरानों की सादगी और ईमानदारी है। और यही सादगी और ईमानदारी
پھر حکمرانوں سے عوام میں کیسے منتقل ہوتی ہے؟ اس کی سادہ سی مثال یہ ہے کہ اگر یورپ کا آج کا حکمران اگر سائیکل پر دفتر جاتا ہے تو سرکاری پیسے میں احتیاط، ایمانداری اور سادگی کا پیغام اس کی عوام کو جاتا ہے. اور جب ہمارے حکمرانوں کے صرف ایک بچے کو لینے پورا سرکاری جہاز خالی جاتا ہے اور خالی آتا ہے، اور جن کے صرف کھانے مری لے جانے کے لیے یا پھر لانے کے لیے سرکاری ہیلی کاپٹر ہفتوں مصروف رہتے ہیں، اس سے یہاں کے عوام کو اب کیا میسج جائے گا، کیا پیغام جائے گا؟ آپ سوچیے. حکمرانوں کا یہ دیکھ کر یقینی طور پہ اس معاشرے میں رہنے والے سادگی اور ایمانداری سیکھیں گے یا پھر بے ایمانی سیکھیں گے. اب یہ آپ خود فیصلہ کریں، بلکہ اپنے معاشرے کی طرف دیکھیں، جواب مل جائے گا آپ کو میرے سوال کا. اصل جمہوریت میں کرپٹ اور ناکارہ لوگوں کی کوئی جگہ نہیں ہوتی. اصل جمہوریت کی اگر میں بات کروں تو اس میں حکمران عوام کو جواب دہ ہوتے ہیں ہر بات کے لیے. عوام حکمران کا گریبان پکڑ سکتے ہیں، پوچھ سکتے ہیں کہ بتاؤ کیسے کیا. قومی وسائل کا بے جا استعمال نہیں کر سکتے جمہوریت میں لوگ. لیکن ہمارے ملک کی جمہوریت، جب ہمارے حکمران سب سے مختلف ہے تو جمہوریت بھی مختلف ہوگی. ہمارے ملک کی جمہوریت میں حکومت کرنے والے سرکاری خرچے پر اپنا علاج بھی کرواتے ہیں، سرکاری خرچے پر نجی دورے بھی کرتے ہیں، کروڑوں کی ٹپس بھی دے دیتے ہیں، اپنے گھروں کی مرمت بھی یہ سرکاری خرچے پہ کرواتے ہیں، شاہانہ پروٹوکول کو انجوائے کرتے ہیں، خود تو لیتے ہی ہیں پروٹوکول، ساتھ ہی ساتھ اپنے عزیز و اقارب کو بھی نوازتے ہیں. اب ہمارے ملک پر حکومت کرنے والوں کے کال اور فعل میں تضاد پایا جاتا ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، کہتے کچھ ہیں کرتے کچھ ہیں. اور ہماری سب سے بڑی ناکامی آپ کو پتہ کیا ہے؟ وہ یہی ہے کہ ہمیں طبقوں میں تقسیم کر دیا گیا، لسانی بنیادوں پر تقسیم کر دیا گیا، رنگ و نسل، قومیت پر ہمیں تقسیم کر دیا گیا. اور بحیثیت ایک قوم میں آپ سے پوچھتی ہوں، ہمارا کردار کیا ہے؟ معاشرے کی اصلاح کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی پلان ہوگا نا. ہمارا پلان کیا ہے؟ ہم کیسے اپنے معاشرے کو مثالی بنا سکتے ہیں؟ کیونکہ ابھی تو مثالی نہیں ہے، اور جو چیز خراب ہوتی ہے اس کو صحیح تو کرنا ہوتا ہے. کبھی آپ نے سوچا کہ اس کو صحیح کیسے کرنا ہے؟ ہم کیسے اپنے مستقبل کو محفوظ کر سکتے ہیں، یا پھر ایسے چلتا رہے گا جیسے چل رہا ہے؟ ہم نے کبھی نہیں سوچا ہوگا نا ان باتوں کے بارے میں کہ ہم نے کیسے بہتر کرنا ہے. ہم کہہ رہے ہیں بس چل رہا ہے، چلتا رہے گا. کوئی بھی ملک اپنی قوم کے رویوں سے ترقی کرتا ہے، لیکن یہاں نہ حکومت کرنے والوں کے رویوں میں کوئی خاصی سنجیدگی دکھائی دی ہے، اور افسوس کے ساتھ کہوں گی نہ ہی جن پر حکومت کی گئی وہ کبھی خود سے زیادہ سنجیدہ ہوئے. قوم میں کتنا ہی پوٹینشیل کیوں نہ ہو، قوم کتنی ہی انرجیٹک کیوں نہ ہو، کتنی انتھوزسٹک کیوں نہ ہو، جب تک قیادت صحیح نہیں ملتی اس وقت تک قوم کبھی قوم بن ہی نہیں سکتی. اب قیادت ملی تھی تو پاکستان بنا تھا. قیادت مل جائے تو پاکستان بدلا بھی جا سکتا ہے، کیوں نہیں بدلا جا سکتا؟ لیکن یہ جو قول اور فعل کا تضاد ہے، اس معاشرے کی ترقی میں سب سے بڑی رکاوٹ یہ ہے. ہمیں سوچنے سمجھنے اور سوال کرنے کی صلاحیت کو ختم کر دیا گیا. اب ایک عام آدمی، ایک عام ووٹر، اب ذرا غور سے سنیے گا، ایک عام آدمی، ایک عام ووٹر، ایک سیاسی کارکن کا رویہ کیا ہے؟ اس کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کیسی ہے؟ کیا وہ اپنی قیادت سے سوال کر سکتا ہے؟ کیا پوچھ سکتا ہے اپنی قیادت سے کہ کیا کہہ رہے ہو؟ کیا تماشا لگایا ہوا ہے؟ تماشا کب ختم ہوگا؟ کیا وہ اپنی قیادت سے پوچھ سکتا ہے کہ 3 بار حکومت کی لیکن ہمیں تو کچھ نہ ملا، پھر کہتے ہیں کہ چوتھی بار بھی مل جائے تو پاکستان کو چینج کر دیں گے؟ پاگل سمجھا ہوا ہے ہمیں. یہاں جو قائد کہہ دے وہی سچ مان لیا جاتا ہے. قائد آلو 5 روپے کلو خرید رہا ہے تو یقین جانیے آلو 5 روپے کلو ہی مل رہے ہوں گے. بھلے پوری قوم آلو 50 روپے کلو خرید لے، لیکن قائد نے کہہ دیا تو بس وہی سچ ہو گیا. سوال نہ کرو. قائد کہہ دے کہ مجھے نااہل کر دیا گیا تو پاکستان میں ترقی رک گئی، آنکھ بند کریں اور یقین کر لیں، سوال نہ پوچھیں، آنکھ بند کر کے مان لیں کہ قائد نے کہتا تو رک گئی ترقی کیونکہ قائد نااہل ہو گیا. یہ بھی نہیں پوچھا کہ قائد محترم حکومت تو آپ کی ہے، آپ کی جماعت کی ہے، حکومت میں تو آپ ہی کا سلیکٹ کیا ہوا وزیر اعظم ہے، آپ ہی کا وزیر خزانہ ہے، آپ ہی کی منتخب کی ہوئی کابینہ ہے. ملک کا وزیر اعظم آپ کے حکم کے بغیر سانس نہیں لیتا، پھر آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ ملک ترقی نہیں کر رہا؟ اور اگر نہیں کر رہا تو پھر ذمہ دار تو کہیں نہ کہیں آپ کی جماعت ہی ہوئی نا، کیونکہ حکومت ہی آپ کی ہے. لیکن نہیں، سوال نہیں کرنا، بس قائد نے کہہ دیا تو بس مان لیا، اب سوال بنتا ہی نہیں ہے. قائد نے کہہ دیا بس بات ختم. قائد نے کہا کہ بہت بیمار ہوں، آنکھیں کھولوں تو موت کا فرشتہ نظر آتا ہے، آب حیات کا نام لندن ہے، وہیں جانا ہے. کیونکہ قائد نے کہا تو سوال تو بنتا ہی نہیں ہے، بس آنکھیں بند کر کے مان لیا.